Uma base aí para o Salvador. سلوات پڑھنا ہے ثواب بابا سے بلند سلوات پڑھو اللهم صل على محمد وعلى محمد نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی علیہ الصلوۃ والسلام نعرہ حیدری یا علی علیہ الصلوۃ والسلام حسینیت زندہ باد حسینیت زندہ باد یزیدیت مردہ باد یزیدیت مردہ باد اہل بیت مشنہ تے لعنت بے شمار بی بی دے قاتلہ تے لعنت بے شمار بابا سے بلند سلوات پڑھو واجب القادر عزیزان محفل علیہ لاہور اللہ دے پیتر پاک توڑا اس پاک مقام تے ٹورا یا قبول تے مزور فرماوے اللہ پاک دا کو بات تشاد رکھے مولا دا کو ہر دکھ مصیبت تو بچاوے حسین بادشاہ دا ادنا جا گداگر گداگری واسطے حاضر خدمت ہاں بابا جی گداگری اڈے وڈے بادشاہ دی کریندا رہندا جیندی ڈیوٹیاں تیرے تو موجود ہے بالکل مختصر دی ڈیوٹی ہے کوئی زاکی مناونی نہیں زاکی دعوی کوئی نہیں ہے ادنا جا گداگر ہاں میں گدا من کر کے لیے سارا ہے عباس کی مدحت منکر کے لیے زہر ہے عباس کی مدحت مومن کے لیے ذکریے مصری کی ڈلی ہے مومن کے لیے ذکریے مصری کی ڈلی ہے گھر پہ ہو علم تیرے تو آتا نہیں ملا بابا جی تیرے صدقے بلا کیسے ڈلی ہے یقین کرو پانی آن دی حیثیت ہے میری فیصل بھائی بڑے بھائی جان میرے تے بالکل پانی میں بس آخیا کہ چلو پاگاں دے دربار ہی جڑی لس جاوے میں اکیر دے اوتھے نام لکھی ہوئے گا ایک قصیدہ میری مرضی سن لو ایک جدو شیر ایک حکم پورا کر کے سلام کرے نا میرے پاس بڑے بہترین شاعر تشریف فرما نے بہت سونا پڑھ دے نال اللہ دی زندگی کرے تسی بابا سے بلا صلوات پڑھو بی بی دی عظمت ہر کہیں پڑھیے بڑے سونے سونے انداز ہی پڑھیے تے ہر کہیں اپنے اپنے انداز ہی پڑھیے ہم جے بھائی جان بی بی دی عظمت میں ایک اپنے انداز سنا میں لگا سارے بہا بیٹھے ہو تھوڑا بچہ تھوڑا نوکر ہاں تھوڑا بھائی ہاں میری اس لفظ ہی ضرور رہا ہے بادشاہ نے ایک ایڈا خوبصورت قصیدہ عطا کیتا ہے توجہ میرے بس اجازت کی خاطر محمد کھڑا ہے نبیاں دا سلطان اللہ پیا دئی میرا حبیب لنگا جتی نہیں لامنی اے عرش تے کیا ہویا تیری جتی زیادہ پیاری ہے بغیر کسی روک رکاوٹ دے نبیاں دا سلطان عرش تے چلا گیا تے جدا ایتھے آیا تیرا اللہ کیا پیا دے اجازت کی خاطر محمد کھڑا ہے اجازت کی خاطر محمد کھڑا سمجھ کے پھرا سمجھ کے پھر توجہ نہیں کرنی بسم اللہ کرا اللہ تیری زندگی کرے توجہ میرے پاس رکھنی ہے تے پردے سائیں تے کوئی توجہ کرنی کر کے کہتا پیا اجازت کی خاطر
اللہ اکبر. قرآن کہہ رہا ہے حجاب خدا ہے میڈیسن. میں تیری عظمت بیان نہیں کر سکتا, تیری شان بیان نہیں کر سکتا بھائی جان. ساری ضرورت بھی نہیں کہ بی بی دی عظمت بیان کر سکیے, بی بی دی شان بیان کر سکیے, لیکن بی بی دی عظمت وچ بس ایو کوئی زیادہ پہ گل کری کردا پیا. اللہ اکبر, اللہ اکبر, میری سین کی کیا عظمت ہے, کیا شان ہے, بس یہ جا سکتا ہے. تو تیرا جہاں میں کرم جھومتا ہے, کہ شبیر تیرے قدم جھومتا ہے, کہ شبیر تیرے قدم جھومتا ہے. علم جس کا مشکل کشا بن گیا ہے, علم جس کا مشکل کشا میری سوچ تو زیادہ تر سماعت فرمایا. اجے بھائی جان ایک حکم ہے بٹھاواں دا او پورا کر کے بابل ہوائے شلا علی سو پاشا دا ساری جلد بھائی جان کدی سناواں گا. اپنی اپنی مشکلاں مصیبتاں ٹینشناں پریشانیاں میرے ماما بہن جے کوئی بے اولاد ہے تے جھولی پھرا کے رہو, بابل ہوائے شلا علی سو پاشا دا ذکر سناویں لگا. بابا سے اپنا سلام پڑھو. Oh!
کمی نے تیر چلایا تیر بابا بھائی بول کر سید نہیں مسکرایا انہیں کمی نے پاس دے کے بابا بھائی نے گل کی کتاب فرمائیں گے مجلس کا آغاز ٹھیک 3 بجے دوپہر ہو جائے گا 3 جماعت یسرانی بعد نماز مغربین امام بارگاہ قصر آل عمران گرین ٹاؤن میں مجلس ہوگی جس سے قبلہ علامہ حامد رضا سلطانی اور ذاکر الغیر ناہید عباس جنگ خطاب فرمائیں گے 25 مارچ بعد از نماز